افسوس ہے اس قوم کی تقدیر نہ بدلی افسوس ہے اس قوم تمہارے بزرگ اس واسطے قربانیاں دیتیا تمہارے باپ کا ملک ہے کوئی لائے اپنا روحانی باپ بھی جسمانی باپ بھی کوئی لائے جس نے پاکستان بنانے میں حصہ لیا ہو جہاں سنگت کی خاطر چپ کر گیا پر تو سمجھا میں ہی میں ہوں